बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम लोग 4 ऐसी अहम तरीन बातें डिस्कस करेंगे जिसे अगर आप अपनी ज़िंदगी में ले आएँ तो आपको इंशाअल्लाह लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस और लॉन्ग टर्म सुकून मिल सकता है। असल में कंटेंटमेंट क्या होती है या लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस क्या होती है? ये एक ऐसी स्टेट होती है जिसमें इंसान सुकून में होता है। एक ऐसी स्टेट होती है जिसमें कोई सैडनेस नहीं होती, कोई फ्रस्ट्रेशन नहीं होती, एक इंसान सकीना की स्टेज में होता है। इस वीडियो में हम 4 ऐसी अहम तरीन चीज़ें डिस्कस करने लगे हैं जिससे अगर आप अपनी ज़िंदगी में ले आएँगे तो आपको इंशाअल्लाह एक लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस मिल जाएगी। वो हैप्पीनेस ऐसी नहीं होगी कि कुछ देर के लिए खुश हैं फिर गायब हो गई। बल्कि अगर आप उस पर अमल कर लेंगे तो आपको एक लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस हासिल हो जाएगी। वो 4 चीज़ें क्या हैं और हम उसे एक-एक पॉइंट पे जाएँगे। नंबर 1 इज़ एक्सेप्टेंस, नंबर 2 इज़ शुक्र, ग्रेटफुलनेस, नंबर 3 इज़ रेलेवेंट टू कंपैरिज़न एंड नंबर 4 इज़ कोर नेचर ऑफ सोल या हमारी रूह की जो नेचर है उससे रेलेवेंट है। तो जो सबसे पहली चीज़ है उसमें ये है कि अगर आप लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस हासिल करना चाहते हैं तो सबसे जो अहम तरीन चीज़ ये है कि आपको एक्सेप्ट करना है आप जिस भी सिचुएशन में हैं, जो आपकी स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, आपकी सराउंडिंग्स हैं, आपके हालात हैं, वाक़यात हैं, आपके मामलात हैं, आपकी स्टेज है, जो भी आप जिन भी वाक़यात और हालात से गुज़र रहे हैं, आपने उनको एक्सेप्ट करना है। उनकी 2 चीज़ें हैं, उनमें से कुछ चीज़ें आपकी ऐसी होंगी जिनको आप कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिनको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। यानी कुछ चीज़ें आपकी ऐसी होंगी जो आपके कंट्रोल में है, कुछ चीज़ें आपकी कंट्रोल में नहीं है। ऑब्जर्व करना है, अपने आप को प्रेजेंट मोमेंट में लाना और जो हालात वाकयात हैं जो जिस तरह है उनको उसी फॉर्म में पहला स्टेप है एक्सेप्ट करना और इस बात पे यकीन रखना कि आप जिस भी स्टेज में हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आपकी स्टेज का इल्म है। आप किसी भी मसले से गुजर रहे हैं, कोई खुशी है, कोई गमी है, चैलेंजेस का शिकार हैं, पहली चीज़ क्या है? एक्सेप्ट द सिचुएशन। अपने आप को लम्हे प्रेजेंट मोमेंट में लाना है और इस बात को याद रखना है अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस चीज़ को जानता है। और दूसरी चीज़ जब आप इसको एक्सेप्ट कर लेंगे यानी फॉर एग्जांपल इसकी मिसाल मैं यूँ दूँगा कि आपका कोई बिज़नेस है, उसमें कोई आपको नुकसान हो जाता है या किसी और जगह पर कोई नुकसान हो जाता है, आप सैड हो सकते हैं। लेकिन पहली चीज़ आपने ये एक्सेप्ट करना है कि जो चीज़ हुई है, ये अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला इसके के इल्म में है, अल्लाह ताला इसको जानता है और हमने क्या करना है नेक्स्ट स्टेप में, फिर आपने ऑल पॉसिबल एक्शंस लेने हैं, सारे स्टेप्स लेने हैं। लेकिन सबसे पहले आप एक्सेप्ट करेंगे अल्लाह ताला को पता है आपकी सिचुएशन का। या फिर एक और सॉल्यूशन मैं आपको बड़ा मज़े का बताता हूँ कि कुछ लोग हैं उनको चाइल्डहुड में डिफरेंट किस्म के चैलेंजेस का या ट्रॉमास होते हैं। एक ऑप्शन 1 ये है कि हर वक़्त उदास रहना कि ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ, यूँ नहीं होना चाहिए था और प्रॉब्लम ओरिएंटेड अप्रोच रखना लाइफ में, एक्सेप्ट ही ना करना सिचुएशंस को, हालात को, वाक़यात नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता, ऐसा क्यों हुआ? प्रेज़ेंट मोमेंट में आप देख रहे हैं चीज़ हो गई है, ये ये वाक़या हो गया है। पहला स्टेप वो जो मैंने जिस तरह आपको पहले बताया है। अब उसके बाद या तो आप होंगे ऑप्शन 1 प्रॉब्लम ओरिएंटेड अप्रोच जिसमें जो कि यूज़फुल नहीं है, हेल्दी नहीं है। दूसरी है सॉल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच जिसमें हम ये आप एक्सेप्ट कर रहे हैं आपको दुःख है, एक मसला हुआ है, एक प्रॉब्लम हुई है, आपने एक्सेप्ट किया लेकिन आप सारे प्रैक्टिकल एक्शंस ले रहे हैं और पॉसिबल सॉल्यूशंस ले रहे हैं कि ये हुआ, आई एक्सेप्ट इट बट अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसको जानता है, अल्लाह के इल्म में है। मैं इसे एक्सेप्ट करता हूँ या करती हूँ और फिर आप पॉसिबल एक्शन ले सकते हैं। नाउ पहली चीज़ जब आपने एक चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया, दूसरी चीज़ आपने अपनी लाइफ में लानी है शुक्रगुज़ारी।
شکر ایک اتنی اہم چیز ہے، آپ جس سچویشن میں ہیں اس میں شکر. بات یہاں پر یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جسٹ ہے، اللہ تعالیٰ انصاف والا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو انفائنائٹ بلیسنگز دی ہیں، انفائنائٹ لامحدود بلیسنگز. مطلب یہ کہ آپ ایون چیلنجز میں ایک بات پہلے اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو، اللہ تعالیٰ جسٹ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو انفائنائٹ بلیسنگز دی ہیں. اللہ ہر انسان ایکول ہے، لیکن ڈفرینٹ چیپٹرز میں ڈفرینٹ ویٹس کے ساتھ اسے بلیسنگز ملی ہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ جس بھی سچویشن میں ہیں اس میں شکر گزار. کیونکہ ہوتا ہی ہے کہ جو آپ کے حالات، واقعات، معاملات ہیں، ہمیں شاید اس میں نظر نہ آ رہا ہو خیر، لیکن اپنے ذہن میں رکھ لیں اللہ جسٹ ہے، اللہ نے ہم سب کو انفائنائٹ نعمتوں سے نوازا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اگر تم قرآن پاک میں آیت کا مفہوم ہے، اگر تم میری نعمتوں کو گننا چاہو گے تو گن نہیں سکو گے. تو ہم میں سے سارے بندے انفائنائٹ نعمتوں حاصل کی ہوئی ہم نے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو ایکول بلیسڈ کیا ہوا ہے. تو پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ پھر بھی اگر ہم نے کرنا یہ ہے، ہم ڈفرینٹ چیلنجز کا شکار ہو کر ہم لوگ ڈفرینٹ وسوسے میں ہو جاتے ہیں. تو پہلی بات یہ کہ ہر بندہ انفائنائٹ بلیسڈ ہے. دوسری بات یہ اللہ تعالیٰ جسٹ ہے، ہر ایک کو نواز ہے، لیکن ڈفرینٹ ویٹس کے ساتھ. اور اگر یہ سچویشن ہے، تیسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے پیار کرتا ہے. آپ نے حسن ظن رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے پیار کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہترین ہمارا جب پیار کرتے ہے تو ہمارے لیے ہمیشہ اچھا چاہتا ہے. تو اس موٹیویشن سے آپ نے کیا کرنا ہے، شکر گزاری، گریٹفل ہونا ہے، شکر گزار بننا ہے اللہ تعالیٰ جو آپ جس سچویشن میں ہے. اوتھینٹک جینون شکر. اللہ تعالیٰ کو جو ڈیئرسٹ ہے وہ مجھے بھی ڈیئرسٹ ہے، یہ والی نیت رکھنی ہے. جو بھی ابھی اس مومنٹ میں آپ کے پاس ہے اس پہ شکر گزاری لانی ہے آپ نے. یہ انفائنائٹ گفٹ ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھی ہم لوگ ڈفرینٹ چیلنجز کا شکار ہوتے ہیں تو ہم صرف ان مسئلوں کو دیکھتے ہیں، لیکن اس وقت بھی انفائنائٹ بلیسنگ جو اللہ نے دی ہوتی ہیں ان کو ہم بھول جاتے ہیں، یا ماضی میں جو دے چکا ہوتا ہے اس کو بھول جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو شکر گزاری بہت زیادہ پسند ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کلیئرلی، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے اللہ اور دے گا. آپ نے ایکسیپٹ کر لی اپنی سچویشن. آپ نے، حدیث پاک کا مفہوم ہے جو اللہ تعالیٰ سے جیسا گمان رکھتا ہے، یعنی جو بندہ اللہ تعالیٰ سے جیسا گمان رکھتا ہے اللہ اسی طرح پیش آتا ہے. تو اپنے ذہن میں آپ جس بھی سچویشن میں ہیں یہ کلیریفائی کر لیں، اللہ آپ سے پیار کرتا ہے، اللہ ہمیشہ اچھا کرے گا. اللہ آپ سے پیار کرتا ہے، اللہ ہمیشہ اچھا کرتا ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، لیکن آپ 100% یقین کر لیں اللہ آپ سے پیار کرتا ہے، اللہ ہمیشہ اچھا کرے گا. جب ہمیشہ اچھا کرے گا، ہمیشہ کر چکا ہے اچھا، ہمیشہ اچھا کر رہا ہے اچھا، ہمیشہ کرے گا. تو اس کرنٹ سچویشن میں جو ہے اس میں خیر ہے، چاہے ہمیں نظر آئے نہ آئے. اس یقین کے ساتھ شکر کریں کہ ہم جس بھی سچویشن میں ہوں، میں چیلنجز میں مجھے نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، مجھے چیلنج آ گیا ہے، میں ایک مسائل، لیکن اس میں شکر گزاری کرنی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف کے ساتھ شکر گزاری کرنی ہے. ایک بہت بہت بڑا پوائنٹ ہے. فار ایگزامپل، ہاں، نیکسٹ آتا ہے شکر گزاری کے بعد تیسرا اہم ترین پوائنٹ ہے کمپیریزن نہیں کرنی. اپنے آپ کو کسی سے کمپیئر نہ کریں. آپ اپنے آپ کو اپنے پریویس ورژن سے کمپیئر کر لیں اور اس سے بہتر بنیں. آپ نے بس یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی جو ماضی میں آپ تھے اس سے بہتر ہیں یا نہیں. اگر آپ کسی بندے کو ایسا دیکھیں جو آپ سے زیادہ کیپیبل ہے، اس کے اندر کیپیبلٹیز زیادہ ہیں، وہ نعمتوں میں زیادہ ہے، آپ نے کمپیئر نہیں کرنا. جب کمپیئر کرتے ہیں انسان تو اس میں ناشکری آتی ہے. آپ نے اپنے ذہن میں کلیریفائی کر لیں اللہ نے جو آپ کو نوازا ہے، جو پیکج اللہ نے دیا ہے وہ بہترین ہے، وہ بیسٹ پیکج ہے آپ کے لیے. آپ کی کیپیبلٹیز بیسٹ ہیں کیونکہ اللہ نے دی ہیں. کوئی بندہ آپ سے بہتر آپ نے کمپیئر نہیں کرنا. نیکیوں اس میں کرتے تھے، لیکن جنرلی ایک بندہ آپ کی پروفیشنلی زیادہ ہے، اس کے پاس بہت زیادہ نعمتیں ہیں،
कंपैरिजन से आपका सुकून बर्बाद होगा। और उसके बाद एक और चीज आती है, उससे पहले एक एग्जांपल देख लेते हैं कि फॉर एग्जांपल आप एक बर्गर खा रहे हैं और आपके दोस्त को फ्राइज मिले। आपको बर्गर एक जबरदस्त किस्म का बर्गर मिला है, लेकिन इंस्टेड ऑफ आप उसको खाने के, आप उस बर्गर को बार बार उस फ्राइज को देख रहे हैं अपने दोस्त के, और ये एज्यूम कर रहे हैं हाय मुझे भी बर्गर क्यों मिला है। मतलब ये कि अल्लाह ताला ने जो आपको दिए, मे बी आपको वो फ्राइज अच्छे ही ना लगते, वो नेमत जो आपके, आपको ये जो टेस्ट बर्ड्स हैं वो बर्गर को ही उस टाइम अल्लाह ने इस तरह सेट किए थे, बर्गर ही आपके लिए बेस्ट था। पॉइंट यहाँ पर ये है कि आपके पास जो नेमत होती है, हम कंपेयर करके उसको भी तबाही कर लेते हैं, एक नाशुक्री आ जाती है। अल्लाह को नापसंद है नाशुक्री। हमें जो भी मिला हुआ है, हम लोग कोई वो इस तरह की बात नहीं कि हम कोई स्पेशल केस है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम सबको नवाजा हुआ है, हम सबको अल्लाह ने नवाजा है डिफरेंट फॉर्म में। तो आपने जो अल्लाह ने आपको नवाजा है उस पे एक्सेप्ट करके तारीफ के साथ शुक्रगुजारी करनी है, और ये यकीन रखें अल्लाह आपसे प्यार करता है और आपका जो पैकेज है ना वो बेहतरीन है। और एक और बात ये कि अल्लाह ने हर बंदे को यूनिक बनाया है, एक यूनिक सेट है। अपनी जो यूनिकनेस है उसको आइडेंटिफाई करें, उसे इन्हेंस करें, अपने से बेहतर बन जाए, लेकिन कंपेयर नहीं करना किसी से अपने आप को। वो भी अच्छा है, आप भी अच्छे हैं, दैट्स इट। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को कंपैरिजन और उसके बाद वाली नाशुक्री अल्लाह को नहीं पसंद। इसी तरह एक हदीस पाक का मफहूम है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अपने से जो एक अपने से जो नेमतों में जो ज़्यादा है, मफहूम इस तरह आता है कि जो ज़्यादा है उसको ना देखो, जो आपसे कमतर है उसको देखो। उसकी हिकमत यही थी कि आप जब आप अपने से ऐसे इंसान को देखेंगे जिसके पास ज़्यादा है, आपको नेचुरली नाशुक्री आने का खदशा है। और नाशुक्री अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नहीं पसंद, नाशुक्री अल्लाह को नहीं पसंद। और मैं अगर आपको अगर आप एक और सुकून चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि रात सोने से पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला का यानी सिर्फ नेमतें लिख लें, जर्नलिंग कर लें। रात सोने से पहले जो जो चीज़ें अल्लाह ने आपको दी उस पर शुक्रगुजार कर लें, शुक्रगुजारी कर लें। हर रोज़, रोज़ाना, सुबह और शाम आपको नेचुरली एक सुकून मिलेगा, आपको सेटिस्फेक्शन आएगी। आप एक जिस अगर हम एक जो एक अननोन किस्म की, अगर हम इस स्टेज में चले गए तो कोई खुशी आ जाएगी, या हमें कोई फ्यूचर में ये मिल गया तो खुशी है। अभी एक अल्लाह ने आपको इस वक्त एक कंप्लीट पैकेज दिया है, इस पे शुक्रगुजार हो जाएंगे, अल्लाह ताला और ब्लेसिंग्स देगा। और अगर इस पे नाशुक्री करते रहेंगे तो आप खुशी कभी, नाशुक्री से कभी खुशी नहीं आती। मे बी आपको वो चीज़ मिल भी जाए जिसको आप जिसके पीछे भाग रहे हैं, तब भी शुक्रगुजारी से ही सुकून आएगा। उसके बाद मैं आपको एक और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बात बताने लगूँ, चौथा पॉइंट लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस का। लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस का जो चौथा पॉइंट है वो मैं आपको ले जाने लगा हूँ एक हिस्ट्री के एक वाक़ये की तरफ। यू नो, इस कायनात की तख्लीक से पहले अल्लाह नूर अकेला था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कायनात में कुछ भी नहीं था, अल्लाह नूर था, हय्युल क़य्यूम ज़ात। उसने उसकी तख्लीक से पहले तमाम, अब ये इमेजिनेशन के लिए मैंने पिक्चर बनाई हुई है, तमाम रूहों को बनाया। मेरी रूह, आपकी रूह भी थी। तमाम रूहों को अल्लाह नूर ने बनाया। अल्लाह नूर अकेला था, उसने तमाम की तमाम रूहों को बनाया। आलम अरवाह में आलम था रूहों का, उधर बनाकर रखा। और उन रूहों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अवेयरनेस दी, एक जिस तरह चिप नहीं होती इस तरह डाली, अवेयरनेस की। उन रूहों को हर चीज़ का इल्म दिया कि राइट सही क्या है, गलत क्या है। और वो इल्म देने के बाद अल्लाह ताला ने उनसे पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा पालने वाला हूँ? अल्लाह ताला ने उनको अवेयरनेस दी, हमारी रूहों को आलम अरवाह में रखा, उनको अवेयरनेस दी, उनसे कलाम किया। और रब, पालने वाला, रब क्या होता है? पालने वाला, ग्रोथ करने वाला, सस्टेन करने वाला, टेक केयर करने वाला, हमारी रूहों से पूछा। और हमारी रूहों ने अल्लाह से कलाम किया, अल्लाह को कहा, या अल्लाह यस, तू हमारा रब है। वो रूहें जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की डायरेक्ट कंपनी एंजॉय कर
کرتی رہی ہیں، وہ روحیں ہمارے اندر موجود ہیں. وہ روح ہم سب کے اندر وہ موجود ہے جو کہ یوم الست میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ڈائریکٹ ہم کلام ہوئی بھی ہے. اب وہ سول جو اللہ کے پاس، اور میں بتاتا چلوں جب سول عالم ارواح میں تھی، آئی کین سے وہ اس کا بیسٹ ٹائم تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو سول ہے، اس سول کے اندر جو سب سے بڑی نیڈ جو ہے نا، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات خود ہے. سول کی سب سے بڑی جو ہماری روح کو ضرورت ہے نا سکون کے لیے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کنیکشن ہے. اور وہ کنیکشن دنیا کی کوئی چیز فل نہیں کر سکتی. کوئی بھی چیز، کوئی ریلیشن، کوئی نعمت، کوئی پوزیشن. اللہ نے ہماری روح کو بنا جو ہمارے اندر موجود ہے. جسم ہے اور روح ہے. جسم کی اپنی ضروریات ہے، روح کی اپنی ضروریات ہے. جب تک ہم روح کی ضرورت پوری نہیں کریں گے، ہمیں لانگ ٹرم ہیپینس نہیں مل سکتی. اور روح کی سب سے بڑی ضرورت جو اللہ نے بنائی ہے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہمسیلف. ہماری روح کی سب سے بڑی ضرورت اللہ نور کی ذات سے کنیکشن ہے. عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ یہ والا کنیکشن، یہ والی بلیسنگز، یہ والی ڈائریکٹ تجلیاں سے مل رہی تھیں. اب وہ روح ہمارے اندر موجود ہے. اور اس کو اگر آپ کو لانگ ٹرم ہیپینس حاصل کرنی ہے، اس کا سب سے بڑا طریقہ اس روح کو واپس اللہ سے جوڑنا ہے. کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو بات یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ سکون چاہتے ہیں، اگر آپ سٹیبلٹی چاہتے ہیں، اپنی روح کو اللہ سے جوڑنا ہے. اور اپنی روح کو اللہ سے جوڑنے کے لیے یہ کچھ ایکشنز میں آپ کو یہاں بتا رہا ہوں. آپ کو یہ بات کلیئر ہو جانی چاہیے، ہماری روح کی سب سے بڑی ضرورت اللہ کی ذات ہے. ہم نے اگر اپنی روح کو اللہ سے جوڑ لیا تو ہمیں لانگ ٹرم ہیپینس فور شور مل جائے گی. اور ایک اور بات یہ کہ ہم اللہ کے پاس ہیں، ہم واپس ہماری جرنی اللہ کی طرف ہی ہے. عالم ارواح سے ہم آ گئے ہیں دنیا میں ہم جائیں گے عالم برزخ، اور اس کے بعد واپس اللہ کی طرف. اب اگر ہم نے اس جرنی میں اللہ سے جڑ گئے تو ہمیں لانگ ٹرم ہیپینس، لانگ ٹرم کنٹینٹمنٹ مل جائے گی. اس کے لیے میں نے کچھ چیزیں اس میں لکھی ہوئی ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ آپ نے اگر اپنی سول کو اللہ سے جوڑنا ہے، اس کی ایک بہت بڑا طریقہ ہے اپنی انٹینشنز کو، اپنی نیتوں کو پیوریفائی کرنا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ترجیح اول کرنے، اللہ کو پریکٹیکلی شو کریں کہ یا اللہ تو ہماری زندگی میں نمبر 1 ہے. ترجیح اول اللہ کو، اپنی انٹینشنز کو، اپنی نیتوں کو پیوریفائی کریں. اپنی ہر چیز یا اللہ تیری رضا کے لیے کر رہے ہیں. آپ کے ایکشنز کی جو ایسنس ہے، اگر وہ اوتھینٹک ہوں گے، وہ ہیلپ کرے گی آپ کی سول کو اللہ سے جوڑنے کے لیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پریکٹیکلی پیار محبت شو کریں کہ آپ اللہ سے پیار کرتے ہیں، پریکٹیکل ایکشن شو کر کے. اس کے بعد ذکر کرنا ہے اللہ کا. زبان سے ذکر زبان کی تسبیحات ہیں، اویئرنس کے ساتھ. آپ کو پتہ ہو کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. یعنی آپ کو کوئی رینڈم ذکر ایسا نہیں کرنا کہ یعنی اس کا بھی فرق پڑے گا، لیکن آپ کو پتہ ہو، آپ کو ترجمہ آتا ہو، آپ کو پتہ ہو اس ٹائم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. آپ کو پتہ ہو اس کا ایسنس کیا ہے لا الہ الا اللہ کے، کہ اللہ کے سوا کوئی ٹاپ پہ پریورٹی کوئی بھی نہیں مگر اللہ، کوئی پریفرنس نہیں ٹاپ پہ مگر اللہ. یعنی محبت میں، عشق میں، پریورٹی میں، پریفرنس میں اللہ نمبر 1 ہونا چاہیے. نیتیں پیوریفائی کرنی ہے، ذکر کرنا ہے اویئرنس کے ساتھ. آپ کو پتہ ہو آپ کیا پڑھ رہے ہیں. زبان کا ذکر کیا ہے، زبان کی تسبیحات. آنکھوں کا ذکر کیا، آنکھوں کو حرام سے بچانا. کان کا ذکر کیا ہے، کان کو حرام سے بچانا. جسم کے ہر آرگن کا ذکر کیا ہے، ان آرگن سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جن چیزوں کو کہا ہے اس سے کرنا، اور جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رکنا. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پر درود پاک پڑھنا اویئرنس کے ساتھ. درود پاک کیا ہے؟ رسول اللہ اللہم صلی علی محمد کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے
اللہ سے دعا ہے یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلوات بھیج دے. اور صلوات کیا ہے؟ سیٹ آف آل اسپرچول بلیسنگ. جب ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد، یہ کیا چیز ہے؟ اللہم صلی علی محمد ایک درود ہے جس میں ہم کہتے ہیں یا اللہ رسول اللہ پر صلوات بھیج دے. ہم کیا کر رہے ہیں؟ دعا کر رہے ہیں رسول اللہ کے لیے اللہ سے صلوات کی جو سیٹ آف اسپرچول بلیسنگز ہیں. جب بھی آپ رسول اللہ پر صلوات پڑھیں گے یعنی ان کے لیے دعا کریں گے، رسول اللہ آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ کا نام ان کی بارگاہ میں پریزنٹ ہوگا ایک حدیث پاک کے مطابق، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے لیے دعا کریں گے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے لیے دعا کریں گے تو اللہ سے جب دعا کریں گے آپ پر اس سیٹ آف اسپرچول بلیسنگ کا نزول ہوگا اور آپ کو دنیا آخرت کی بھلائیاں ملیں گی. استغفار ایڈ کریں. استغفار، استغفار صرف ورد نہیں، پتہ ہو استغفار کا مطلب کیا ہے. استغفر اللہ واتوب الیہ. اپنے جتنی بھی آپ کے نیگیٹو ایکشنز ہیں آپ ان کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں استغفر اللہ واتوب الیہ کرتے ہوئے. کس طرح کرنے کے ہم یا اللہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں یہ غلطیوں جو کی ہیں اس پہ شرمندے ہیں، آئندہ نہیں کریں گے، معاف کر دے، اور اسے چھوڑ دیا یا چھوڑنے کی کوشش کی. استغفر اللہ واتوب الیہ ایک سوری ہے، اسے بھی اویئرنس کے ساتھ اللہ سے کریں. اس کے بعد خوب دعا. آگے آتے ہیں اگر آپ سکون چاہتے ہیں قرآن پاک اویئرنس کے ساتھ ٹرائی کریں ایٹ لیسٹ 1 آیات ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں، قرآن سے جڑ جائیں. اس میں سکون بھی ہے، ہدایت بھی ہے، شفا بھی ہے. پوزیٹیو ایکشنز کرنے ہیں، شکر گزاری ہے. ہاں پوزیٹیو ایکشنز سے پہلے نیگیٹو حرام چیز سے بچنا ہے. آنکھ کو، کان کو، زبان کو، دل، نیگیٹو ایکشن اور حرام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے. اور اس کے علاوہ آپ یہ جو سکون کے لیے پوزیٹیو ایکشن کرنے ہیں، نماز ہے، صبر، شکر، اللہ پہ بھروسہ ہے. اس کے علاوہ اس کے حلال کمانے کی کوشش، اپنی کیئر کرنی ہے، انسانیت کے لیے کچھ کریں انشاءاللہ، فیملی اور اس کے لیے جو آپ کر سکتے ہیں کریں، اور علم حاصل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.